هات كنال من جديد كش كنوا تي كنال غلط تم تو غلط یہ غلط تم سن تو غلط بہ کر محکمہ مال نظان یہ محکمہ مال نشاندی جناب ڈی سی صاحب نشاندی یوتا نال سوڑ سوڑے بڑے مودان سوڑے تمام گاس چڑھے تم ست البتہ اس تم اس پہ اندا دون تم آس ٹوٹ لیپ کھین ٹوٹ لیپ دس اندا دون آس یہ نشان یہ بول نمت نمت بول مجھ سوچ بیٹ ڈی سی امت بول مجھ آتا ہوشم ووشم مودان وودان وڈومت اس گپن اس عیال اس کتس گھو مان حس یوت تین ڈی سی صاحب تم سہ وچت پان یت سین یہ سین اکھ ہتھ کنو فٹ اکھ ہتھ دہ فٹ ڈوڈ ہتھ فٹ زہ ہتھ فٹ گا ہائٹ یہ کھسے چھوٹے گا سیود نال بنا ٹن مودان کہین ڈی سی صاحب یہ گھس پان یوت یون اہن یہ کتنا سہ محکمہ مال ست کالس پہ یہاں پہ ڈی ڈی سی چیئرمین گاندربل آئی ہے کہ ہمیں ان کا اپریشیٹ کرتے یہاں پہ سائڈ پہ آئی ہے کیونکہ ایکچولی یہاں پہ صرف 1000 چولہا ہے یہاں پہ چنر صرف دو بندوں کو پرابلم یہ کہہ رہے کہ یہ جو ڈیمارکیشن بورڈ ہے انہوں نے ایک غلط دی ہے جیو کوآرڈینیٹرز ہم ان کو یہ کہہ رہے کہ آپ فرائیڈے کے دن یا کسی دن آپ میٹنگ کرو اور پٹواری صاحب کو لاؤ یہاں پہ وہ خود یہاں پہ نالے کا نشانہ ڈال کے ہم کام کریں گے ایکچولی یہ بات یہ کہ یہ الیگل والے ہیں جو ان کو بند ہو گیا الیگل یہاں پہ الیگل سورس ہے یہاں پہ سارے گاڑیاں والے آ رہے ہیں لے لے یہاں سے اور چالان ایشو ہو رہا ہے یہاں پہ اتنا ہم کہہ سکتے کہ ان کا شکر گزار ہے میڈم یہ یہاں پہ آئی اور یہ پرابلم سالو ہو جائے گی لیا کہ یہ یہاں پر جو ہماری چیئرپرسن آئی تھی اور لوگوں سے بات کی اس نے اور لوگ یہ الیگیشن لگا رہے تھے کہ یہ ہماری پراپرٹی پر یہ کام کر رہے ہیں میڈم نے ڈائریکشن دیا ہے تحصیلدار صاحب اور این ٹی نائب تحصیلدار صاحب کو ان کو کہ آپ مجھے پھٹافٹ اس بارے میں رپورٹ سبمٹ کرو اور اس کے بعد ہم دیکھ لیں گے یہ کر جو کوئی بھی کام اس وقت ٹھیکیدار کر رہا ہے وہ اس کو بولا میڈم نے کہ آپ بیچ میں سے کرو آپ زیادہ یہاں پر کنارے پر مت آ جاؤ اور تحصیلدار صاحب سے رپورٹ مانگنے کے بعد اس میں دیکھ لیں گے میڈم اور آگے کیا پروسیجر یہی لوگوں کی ڈیمانڈ تھی کہ یہاں پہ جب غریب طبقہ ہے لیبر طبقہ ہے ان کو بھی فائدہ ہونا چاہیے اور میں نے یہ جو کنٹریکٹر یہاں ان کو کہا کہ لوکل کو اکاموڈیٹ کرے کیونکہ یہاں آج بے روزگاری ہے کمیٹی میں ہم نے لوکلز کا بھی رکھا ہے ڈسٹرکٹ آفیسر صاحبان ہے جو ہمارے ڈی ایم او صاحب ہیں ان کو بھی رکھا ہے پٹواری تحصیلدار کو بھی ہم لائیں گے جو ایس ڈی ایم ہے ان کو بھی بولیں گے جو لوگوں کی جینیون ڈیمانڈ ہوگی